اللہ نے سورہ نور میں ارشاد فرمایا کہ یہ پروردگار عالم کا وعدہ ہے
یہ وعدہ الہی ہے، یعنی قدرت کا وعدہ، اور اللہ کا وعدہ حق ہوتا ہے. اپنے وعدے میں خدا بند عالم کبھی پیچھے نہیں ہٹتا، جو اس نے کہہ دیا وہ وجود کی وقول فیقول کے منزل میں ہے، اور اللہ اپنے وعدے کو پورا کرنے میں ذریعے اور وسیلے کا محتاج نہیں ہے. اس کا وعدہ کیا ہے؟ اس کا وعدہ یہ ہے، اور یہ وعدہ اللہ کا جو یہ وعدہ ہے یہ لطف الہی ہے. توجہ چاہتا ہوں، لطف کی تعریف کیا ہے؟ لطف کی تعریف یہ ہے کہ جس کے ذریعے سے کوئی ایسی چیز اللہ قائم کرے کہ جس کے ذریعے سے انسان کو اللہ سے قریب کر دیا جائے اور شیطان سے دور کر دیا جائے، اسے لطف کہا جاتا ہے. توجہ چاہتا ہوں، یعنی یہ جو اہل بیت کی ولایت ہے، اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی جو نورانی کیفیتوں میں ہمارے حوالے کیا گیا ہے اور اس ولایت کی طرف ہمیں بلایا گیا ہے، تو یہ ولایت کی طرف بلانا یہ اس میں اللہ کا اور اہل بیت کا کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ لطف الہی ہے جو اس نے ہم پر لطف اور کرم کیا ہے کہ اگر تم اہل بیت کے ذریعے سے ہماری بارگاہ میں آؤ گے تو سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ یہ اہل بیت تم کو اللہ سے قریب کریں گے اور شیطان سے دور کر دیں گے. آج سارا جھگڑا، جتنا اختلاف ہے وہ صرف ایک وجہ ہے کہ یا تو ہم اللہ سے دور ہو گئے ہیں، شیطان سے قریب ہو گئے ہیں، یعنی ہم نے اللہ سے رشتہ توڑ دیا ہے، شیطان کے ہاتھ بیعت کر لی ہے. چونکہ شیطان نے یہ بھی وعدہ کیا ہے اللہ سے کہ پروردگار میں نے دنیا کے کوئی ذرہ نہیں چھوڑا جہاں پر تیرا سجدہ نہ کیا ہو، کیا یہ ساری عبادتیں بیکار ہو جائیں گی؟ تو اللہ نے کہا ہماری بارگاہ میں اگر ایک عمل کسی نے کیا ہے اس کی بھی جزا ہم دیتے ہیں. تو کیا چاہتا ہے؟ کہا میں پوری زندگی چاہتا ہوں. کہا جا، تجھے میں نے وقت معلوم تک زندگی دی ہے، کیا کرے گا؟ کہا میں تیرے بندوں کو بہکاؤں گا، صراط مستقیم میں بیٹھوں گا اور تیرے بندوں کو بہکاؤں گا. عزیزان گرامی، تو اللہ نے کہا کہ جو میرے اپنے بندے ہوں گے انہیں تو نہیں بہکا سکتا. توجہ، اللہ نے کیا کہا؟ جو میرے مخلص بندے ہوں گے انہیں تو نہیں بہکا سکتا. یعنی اس کا مطلب اللہ نے یہ نہیں بتایا کہ میرے مخلص بندے کون ہیں، اللہ نے یہ کہہ کے بات فرما کہ جو مخلص بندے ہوں گے، اس کا مطلب اس دائرے کو اللہ نے وسیع کیا ہے، ایک گنجائش رکھی ہے کہ جو اس دائرے میں داخل ہوگا وہ شیطان کے عذاب سے محفوظ ہو جائے گا. یعنی اس کا مطلب دو ہی راستے ہیں، یا تو قدرت کا راستہ، پروردگار عالم کا راستہ، یا شیطان کا راستہ. اللہ کا وہ راستہ جس میں مخلص بندے چلتے ہیں، جو اس راستے کو اختیار کر لے گا وہ شیطان کے راستے کو چھوڑ دے گا، اور جو اللہ کے راستے کو اپنا لے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ لطف الہی کے تقاضے کے تحت وہ اللہ سے قریب ہو گیا اور شیطان سے دور ہو گیا. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد. تقاضا یہ ہے کہ اللہ سے دور ہو، اللہ سے قریب ہو جانا اور معصیت سے دور ہو جانا. عرضانِ گرامی، تو امامت کا جو عقیدہ ہمارے پاس دیا گیا یا نبوت کا جو سلسلہ ہمارے لیے قائم کیا گیا صرف اس لیے کہ اللہ نے ہمارے اوپر لطف کیا، اور یہ لطف اللہ پر واجب تھا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ نے یہ طے کیا ہے کہ جب تمہیں دنیا میں ہم نے بھیجا ہے تو تم سے ہم کچھ سوالات بھی کریں گے، تمہاری زندگی کے متعلق تم سے پوچھیں گے. تو جب ہم کو سکھایا جائے گا تبھی تو ہمیں سب پوچھا جائے گا، جب ہماری تربیت کی جائے گی تبھی ہم سے سوال کیا جائے گا. تو ائمہ خدا کو اور انبیاء کو اس لیے بھیجا گیا تاکہ وہ زندگی کے مقاصد کو ہمیں سمجھائیں، اور جب ہمیں سمجھا دیں گے تب اللہ کی بارگاہ میں سوال کیا جائے گا. ایک صلوات پڑھے محمد والے صاحب. غرض کہ اللہ نے انبیاء اور ائمہ کو ہمارے لیے جو بھیجا ہے وہ لطف الہی ہے کہ تم ان کو دیکھتے چلے جاؤ اور ہماری بارگاہ میں. تو اللہ نے کیا کہ وعدہ الہی ہے کہ ہم اس زمین پر ان کو وارث بنائیں گے، اس زمین پر اختیار انہیں دے دیں گے کہ جو ایمان اور عمل میں سب سے اعلیٰ مقام پر ہوں گے. یعنی نہ ان کے ایمان جیسا کسی کا ایمان ہوگا، نہ ان کے عمل جیسا کسی کا عمل ہوگا. وہ عمل میں بھی سب سے اونچے مقام پر ہوں گے، وہ ایمان میں بھی سب سے اونچے مقام پر ہوں گے. اس لیے ان کو ہم اس زمین پر وراثت اور خلافت اور اختیار اور ولایت عطا کریں گے. عزیزان گرامی، یہ قرآن مجید سورہ نور آیت نمبر 55 اس کے معنی میں آپ کے سامنے پیش کیا ہے. کس کو اس زمین کا وارث بنائے؟ یہ جس آیت کی میں نے تلاوت کیا ہے، اس آیت کو آیہ استخلاف کہتے ہیں، یعنی خلافت والی ہے، یعنی ولایت. اسی آیت سے اہل سنت بھی اپنے خلفاء کی خلافت ثابت کرتے ہیں، اور اسی آیت سے ہم بھی اپنے ائمہ خدا علیہ الصلوۃ والسلام کی خلافت اور ولایت کو ثابت کرتے ہیں.
اس لیے کہ اللہ نے کہا لِيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, ہم اسی انداز میں ان کو ولایت دیں گے کہ جیسے ہم نے اس سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا. کس کو خلیفہ بنایا؟ کس کو اللہ نے خلیفہ بنایا؟ لوگوں کی بات نہیں ہے, جس سے اللہ نے جناب آدم کو خلیفہ بنایا. یعنی اس کا مطلب طرز الہی نہج پروردگار یہ ہے, اختیار پروردگار یہ ہے کہ وہ جب ولایت کسی کو دیتا ہے تو اپنی الوہیت سے دیتا ہے, اپنی وحدت سے تعارف کرواتا ہے. جس کا مطلب یہ بات ہی ختم ہو گئی کہ جب پہلے کو اس نے کسی کو بنانے کا اختیار نہیں دیا تو بقیہ کو بنانے کا اختیار کہاں سے دے دے گا؟ صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اچھا آپ یہ غور کریں کہ اگر انسان کو دے دیا جائے کہ تم اپنا ہادی بناؤ, کیا یہ ممکن ہے کہ انسان اپنا ہادی بنا لے؟ انسان کی اپنی جتنا اس کو علم ہے, اپنے علم کے تحت, اپنی سوچ اور اپنی تربیت کے تحت جو اس کی نظر میں سب سے اچھا انسان ہوگا اسے وہ بنائے گا. عزیزان گرامی, اس کے باوجود بھی جو انسان, یعنی ایک مثال دی جاتی ہے کہ انسان کے ذہن کو جمع کرنے کے لیے سب سے زیادہ مشکل جو شے ہے تمام انسانوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنا. اسی لیے مثال دی گئی کہ ایک انسان تمام انسانوں کو ایک جگہ جمع کرنا ایسے ہی ہے جیسے زندہ مینڈھک کو ترازو میں تولنا, ایک کو رکھیے دوسرا اچھل کے در. یعنی ممکن ہی نہیں ہے کہ انسان انسان کو جمع کر سکے. یہ صرف پروردگار عالم کا کام ہے, اس نے انتخاب کیا. اسی لیے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام سے جب پوچھا گیا امام سے پوچھا گیا مولا اگر لوگوں کے حوالے کر دیا جائے کہ اس ولایت کو, اس امامت کو, اس خلافت کو لوگ منتخب کریں تو کیا ممکن ہے؟ امام نے فرمایا حل یعرفون قدر الامامت, کیا یہ لوگ امامت کے قدر اور اس کی منزلت کو جانتے ہیں؟ اگر جانتے ہیں تو پھر انہیں اختیار ہے, اگر نہیں جانتے تو اس کا مطلب مجبور ہے. حل یعرفون قدر الامامت محل من الامت فیجوز فیہ اختیارہم, اگر یہ لوگ امامت کے اختیار اور امامت کی قدر و منزلت کو پہچانتے ہیں تو پھر یہ بنا سکتے ہیں. لیکن جب امامت کے قدر و منزلت کو پہچانتے ہی نہیں ہے تو کیسے بنا سکتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کی سوچ وہاں تک محدود ہے جہاں تک یہ جانتے ہیں. جبکہ اللہ نے کہا کہا جب نے ہم نے آدم کو بنایا تو فرشتوں نے کیا کہا کہ پروردگار ایسے کو بنائے گا کہ جس کو دنیا میں خلق کرے گا کہ جس کے ذریعے سے دنیا میں فساد برپا ہوگا. اگر تجھے کسی کو جانشین خلیفہ بنانا ہے تو ہماری عبادتیں کافی ہیں, ہم میں جس کو تو نے رکوع میں خلق کیا ہم رکوع میں, جو جس کو عبادت میں خلق کیا سب عبادت میں, ہم میں کسی ایک فرشتوں کو بنا لے. اللہ نے کہا انی عالم ما لا تعلمون, جو میں جانتا وہ تم نہیں جانتے. اس کا مطلب کیا ہے؟ امامت کا پہلا درجہ علم ہے, امامت کے انتخاب کا پہلا درجہ علم ہے. اب انسان کو اگر دے دیا جائے کہ تم اپنا ہادی اور امام بناؤ تو کتنا بنائے گا؟ جتنا اس کی سوچ ہے, جتنا اس کے پاس علم ہے اتنا ہی بنا سکتا. لیکن اللہ نے کیا کہا, ہم نے اپنے جو ائمہ کو تمہارے سامنے بھیجا ہے وہ تمہاری سوچ سے کہیں آگے ہیں. اسی لیے جناب سلیمان فارسی آگے بڑھے اور جب ایک پڑھتا لا تعداد چیونٹیوں کو دیکھا تو ایک جملہ کا مولا میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. امیر مومنین نے فرمایا کیا کہنا چاہتے ہو سلمان؟ کہا مولا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کتنا پاک و پاکیزہ ذات وہ ہے جو ان چیونٹیوں کی تعداد کو جانتا ہے. توجہ کیجئے گا, کتنا پاک و پاکیزہ ذات وہ ہے جو ان چیونٹیوں کی تعداد کو جانتا ہے. ایک مرتبہ امیر مومنین نے کہا سلمان کیا کہتے ہو, چیونٹیوں کی تعداد تو میں بھی جانتا ہوں. توجہ چاہتا ہوں, چیونٹیوں کی تعداد میں, بلکہ یہ کہو کتنا پاک و پاکیزہ ذات وہ ہے جس نے ایسے امام کو بنایا کہ مجھ جیسے علی کو ایسے بنایا کہ میں صرف تعداد کو نہیں جانتا, میں یہ بھی جانتا ہوں اس میں کتنے نر ہیں کتنے مادہ ہیں. یہ امامت ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. یعنی انسان اتنی ترقی کے بعد
باوجود انسان اتنے کمالات پہنچنے پر پہنچنے کے باوجود انسان ان تمام چیزوں کی تعداد کو نہیں جانتا. جب وہ تعداد کو نہیں جانتا تو مقصد خلقت کو کیسے پہچانے گا کہ کس جانور کو کیوں پیدا کیا گیا. لہذا آئمہ خدا علیہ الصلوۃ والسلام کو جو دنیا میں بھیجا گیا یہ ہماری اسی لیے امیر فرمائے یا نحدر عن الصعید کہ ہمارے سینے میں علم و حکمت کا سمندر موجزن ہے. مجھے افسوس دو باتوں کا, توجہ کیجئے گا, امیر المومنین نے آخری وقت جملے فرمائے, مجھے دو باتوں کا افسوس ہے کہ میں جتنا بڑا عالم تھا مجھ سے کسی نے پوچھا نہیں, میں جتنا بڑا سخی تھا مجھ سے کسی نے مانگا نہیں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. جب یہ امامت کے قدر و منزل کو نہیں جانتے تو ان کے اختیار میں کوئی چیز نہیں ہے, یہ امام کو نہیں بنا سکتے. تو اب امام نے خود ہی بیان کیا, امام نے بتایا کہ امامت کی قدر و منزل, امامت کسے کہتے ہیں, امام رضا علیہ السلام فرما رہے ہیں امامت کی تعریف, امامت کے صفات کیا ہیں, اصول کافی پڑھیے, اس کے صرف ہم نے تین یا چار جملے آپ کے سامنے پیش کرنا ہے کہ امام نے فرمایا ان الامامت اجل قدرهم اعظم شانهم. امامت وہ ہے کہ جس کی قدر و منزلت بہت بزرگ ہے, بہت بڑی ہے, جہاں انسان کی سوچ کے پرندے وہاں تک نہیں پہنچ سکتے. امام نے فرمایا اعلی مکان و ممنع جانبا و عبد و غورا من ان یبلغ الناس بعقولهم. اتنا بلند بالا مقام اور اتنی عظیم ذات ہے امامت کی کہ اگر انسان رات بھر سوچے اور سوچ کر کے اتنی پوری زندگی کو خرچ کرے اور امامت کو پہچاننا چاہے تو امام نے فرمایا لن یبلغ الناس بعقولهم کہ ان لوگوں کی عقلیں اس امامت کے قدر منزل تک نہیں پہنچ سکتی. یہ کون کہہ رہا ہے؟ امام وقت کہہ رہا ہے. اب امام نے بتایا کہ اب یہ امامت ہے کیا چیز, سنیے توجہ چاہتا ہوں. امام نے فرمایا ینالونھا بآرائھم ویقیمون اماما بأقدارھم. جب امامت کے نہیں پہچانتے تو اپنے رائے اپنے نظریے کے ذریعے سے کیا امامت کو بنا لیں گے؟ نہیں بنا سکتے. کیوں نہیں بنا سکتے؟ جواب امام نے ان الامامت خص اللہ عز وجل بها ابراہیم الخلیل. امامت وہ درجہ ہے کہ سب سے پہلے جناب ابراہیم جیسے نبی کو دیا گیا. نبی کتنے ہیں؟ 1,24,000. ان نبیوں میں جو امامت کا انتخاب ہوا وہ جناب ابراہیم کا انتخاب ہوا. اب توجہ کی ایک روایت میں آپ کے سامنے پیش کروں گا جس کے لیے زحمت دی ہے کہ ان الامامت خص اللہ عزوجل بها ابراہیم الخلیل بعد النبوت والخلت مرتبت صالحہ. پہلے کیا کیا؟ پہلے جناب ابراہیم کو نبی بنایا, اس کے بعد جناب ابراہیم کو خلیل اپنا دوست بنایا, اس کے بعد جناب ابراہیم کو ان دونوں مرتبوں کے بعد جناب ابراہیم کو نبوت عطا کی, امامت عطا کی. یعنی کیا مطلب؟ پہلے نبی کی صلاحیت ہو پھر اللہ کے خلیل بننے کی صلاحیت ہو تب جا کے امامت کا درجہ ہے. اب آپ محسوس کریں کہ جناب ابراہیم کا مقام کیا ہے. جناب ابراہیم صاحب شریعت پیغمبر, دین حنیف جو جناب پیغمبر اسلام تک چلا, جس کی 8-18 سنتیں آج تک جاری ہیں, جس نے موج قوال بنانا اور بھی جو سنتیں ناخون کاٹنا وغیرہ, یہ سنت ابراہیمی ہیں. آپ بہتر جانتے ہیں 18 سنتیں ہیں جو جناب ابراہیم کی 8 شریعت محمدیہ میں جاری ہیں. یہاں سے جناب ابراہیم کے کمال سنیے. اللہ نے کیا کہا؟ پہلے ہم نے ابراہیم کو نبی بنایا, پھر ابراہیم کو خلیل بنایا, اس کے بعد ہم نے ابراہیم کو امام بنایا. توجہ چاہتا ہوں, جناب ابراہیم کون ہے؟ جناب ابراہیم خلیل, یعنی خلیل یعنی خلیل یعنی دوست, خلیل یعنی رفیق. دوستی کا وہ مقام جو انسانیت کے درجے میں سب سے بڑا مقام سمجھا جاتا ہے, جو ہمارے یہاں بھی کہا جاتا ہے بھائی کے بھائی کا وہ درجہ نہیں جو دوست کا درجہ ہے اپنے معاشرے کے اعتبار. اور خلیل جو دوستی کے رفیق کہتے ہیں دوست کو, صدیق بھی کہتے ہیں دوست کو, لیکن خلیل جو دوستی کے اعلیٰ مقام پر ہو, توجہ چاہتا ہوں. یعنی اس کے بعد اعلیٰ مقام پر کیا؟ جو انسان عشق کی منزل میں ہو. یعنی کیا مطلب؟ دوست اس کو کہتے ہیں جو اپنے ساتھی کو اس کے غیبت میں بھی اور اس کی موجودگی میں بھی اس کا خیال کرے. یعنی اگر ہمارا دوست یہاں موجود نہیں ہے اور اس کی پراپرٹی ہے اور اس کی کوئی چیز موجود ہے, اس کی تمام چیزوں کی حفاظت اس کی غیر موجودگی میں کرنے کو
دوست کہا جاتا ہے، رفیق کہا جاتا ہے، اور اس سے بڑا مقام خلیل کا ہے۔ خلیل کا مطلب کیا ہے؟ جناب ابراہیم اپنے بکریوں کے ساتھ صحرا میں ہیں، ایک مرتبہ ایک شخص گزرا، اس نے آواز دی صبح ان قدوس رب الملائکۃ والروح۔ جیسے یہ جملے پڑھے ایک مرتبہ جناب ابراہیم متوجہ ہوئے، تم کون ہو اور جو ہمارے محبوب کا، ہمارے عاشق کا نام لے رہے ہو، ہمارے خلیل کا نام لے، ہمارے پروردگار عالم کا نام لے رہے ہو، کتنے خوبصورت انداز میں میرے خدا کا نام لے، میرے رب کا، یعنی عشق کے پروردگار۔ کمال جناب ابراہیم ہے کہ جناب ابراہیم نے، صرف جناب ابراہیم نے اپنے خدا، اپنے رب کا نام سنا اور متوجہ ہو گئے۔ یعنی اس کا مطلب، عشق کا کمال یہ ہے کہ جیسے ہی معشوق کا نام سنا جائے فوراً متوجہ ہو جائے۔ توجہ چاہتا ہوں، فوراً متوجہ ہو جانے کے کو خلیل کہا جاتا ہے۔ جناب ابراہیم نے کہا تم سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ یہی جملہ اور کہہ دو، اگر تم ایک مرتبہ کہو گے تو یہ بکریوں کا آدھا حصہ ہم تمہیں دے دیں گے۔ اس نے آواز دی صبح ان قدوس رب الملائکۃ والروح، جیسے ہی جملے کہے کہا ایک مرتبہ اور کہہ دو، جتنی بکریاں ہمارے پاس ہیں سب تمہیں دے دیں گے۔ عزیزان گرامی، پھر اس نے کہا صبح ان قدوس رب الملائکۃ والروح۔ جب یہ جملے ادا ہوئے، جناب ابراہیم نے اس کے حوالے سارے غلہ کر دیے، ساری بکریوں کو کر دیا، اور کر کے بتایا پروردگار جو کچھ ابراہیم کے پاس تھا، توجہ چاہتا ہوں، جتنی پونجی جو سرمایہ ہمارے پاس تھا، ہم نے صرف تیری محبت کو دیکھا، تیرے نام پر قربان کر کے بتایا کہ پروردگار دنیا میں اگر کوئی تیرا محب ہے تو ابراہیم ہے۔ اس کمال پر جناب ابراہیم کی محبت ہے۔ اب جناب ابراہیم اسی محبت کو لے کر کے صحرا میں رات کی تاریکی میں نکلے، یہاں سے سنیے، توجہ چاہتا ہوں، صحرا میں آئے جناب ابراہیم، سے پہر گزر چکی، دنیا سو رہی ہے، جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جاگ رہے، آواز دی پروردگار اے میرے معبود، مجھ ابراہیم نے ان دونوں ہاتھوں سے مسجد بنائی، خانہ کعبہ بنایا، معمار خانہ کعبہ جناب ابراہیم، جناب ابراہیم جناب اسماعیل نے سب سے پہلے خانہ کعبہ تعمیر کیا، پروردگار میں نے خانہ کعبہ بنایا اور مجھ ابراہیم نے اس خانہ کعبہ کے علاوہ 70 مسجدیں اور ان ہاتھوں سے بنائی۔ اللہ کے نبی کیا کہہ رہے ہیں، میں نے خانہ کعبہ بنایا اور ہم نے 70 مسجدیں اور بنائی، پروردگار اجر کیا ہے ابراہیم کا تیرے پاس۔ آواز قدرت آئی، آواز قدرت آئی کہ میرے ابراہیم، میرے خلیل، میرے حبیب، ہم نے تمہارے اجر کو اپنے پاس محفوظ کیا ہے، تم آؤ گے تمہیں تمہارا اجر مل جائے گا۔ جناب ابراہیم نے کہا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں، اب یہاں پر رک کے جملہ سنبھال کے کہنا چاہتا ہوں، اگر آپ کا ذہن پہنچ جائے ذرا، جناب ابراہیم نے خانہ کعبہ بنایا، جناب ابراہیم نے 70 مسجدیں اور بنائی، اور بنانے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں اجرت کا سوال کیا، پروردگار اجر کیا ہے؟ چھٹے امام سے پوچھا گیا مولا خلوص کی تعریف کیا ہے؟ امامت اور امامت سے ملا ہوا ہوتا نبوت، اللہ نے کیا کہا، پہلے نبی خلت اس کے بعد امامت۔ اب یہاں سے محفوظ محسوس کریں کہ نبوت سے کتنا بلند مقام ہے امامت کا، توجہ چاہتا ہوں، ایک نبی کیا کہہ رہا ہے، میں نے خانہ کعبہ بنایا اور میں نے 70 مسجدیں اور بنائی، میرا اجر، آواز قدرت آئی، تمہارا اجر ابراہیم اللہ کے پاس ہے، تمہیں پتا ہے میرا مزاج یہ ہے کہ اگر کسی نے ایک سجدہ کیا اس کا بھی اجر ہم دیتے ہیں، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، کسی نے ایک خیر کیا اس کی جزا اور کسی نے ایک شر کیا اس کی بھی سزا ہمارے پاس ہے، تمہارا اجر تمہارے پاس تم کو ملے گا۔ لیکن چھٹے امام سے پوچھا کہ مولا خلوص کی تعریف کیا ہے، تو امام نے فرمایا خلوص اسے کہتے ہیں، خالص عمل کی تعریف یہ ہے کہ جس کے انجام دینے کے بعد کسی قسم کی اجرت کے مطالبہ نہ کیا جائے، اسے خالص عمل کہتے ہیں۔ کہاں امامت، کہاں نبوت، نبوت نے مانگا اجرت، امامت نے کیا کہا، جس عمل کے بعد کسی قسم کی اجرت کے مطالبہ نہ کیا جائے اسے خالص عمل کہا جاتا ہے۔ کسی تاریخ نے اور کسی مفسر نے نہیں لکھا کہ جناب سیدہ کے دروازے پر مسکین آیا، غریب آیا، ہر اعتبار سے فقیر آیا اور آنے کے بعد روٹیاں لے جاتا رہا، یعنی اہل بیت رزق کے اعتبار سے اتنے وسیع القلب تھے کہ اپنا رزق لوگوں کو دے
رہے تھے، پیٹ پر پتھر باندھ رہے تھے، لیکن اللہ کی بارگاہ میں صرف شکر کیا، جزا کا مطالبہ نہیں کیا۔ جزا کا مطالبہ نہیں کیا۔ اس کا مطلب نبوت میں کہیں نہ کہیں اس معیار میں نبوت ہے کہ اپنی اجرت کے مطالبہ کرتی ہے، لیکن امامت قربانی دینے کے بعد جزا کا مطالبہ نہیں کرتی۔ صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ جناب ابراہیم نے کہا میں اس اجر کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ اب آپ محسوس کریں اس روایت کو شیخ صدوق علیہ الرحمہ نے اعمالی میں لکھا ہوا ہے، اپنا مرتبہ یہاں سے پہچانیے اگر واقعی ہم اس منزل میں ہیں تو۔ جناب ابراہیم نے خانہ کعبہ بنایا، جناب ابراہیم خلیل خدا ہونے کے بعد جناب ابراہیم نے 70 مسجدوں کی اجرت کا مطالبہ کیا تو اللہ نے کیا کہا؟ ابراہیم ہے اجرت، میں پروردگار اس اجرت کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ قرآن کیا کہ جناب ابراہیم کو عالم ملکوت میں اللہ لے گئے۔ ابراہیم سر اٹھاؤ، اے میرے نبی اپنے سر کو اٹھاؤ اور دیکھو تمہارا مرتبہ کیا۔ جناب ابراہیم کے آنکھوں کے سامنے سے پردے ہٹے، 7 حجابات ہیں الوہیت تک جانے کے لیے، 7 حجابات جب ہٹے تو جناب ابراہیم علیہ السلام نے کچھ نور دیکھے، جب نور دیکھا تو متوجہ ہوئے اور آوازی پروردگار یہ انوار کون ہے جن کی جانب میرا دل کھینچا چلا جا رہا ہے؟ آواز قدرت آئی، ابراہیم پہچانو۔ جناب ابراہیم متوجہ پروردگار تعارف کروا، کہا جو سب سے پہلا نور جو سامنے آ رہا ہے اس کو میرا حبیب محمد کا نور ہے، یہ میرے حبیب۔ اس کے ساتھ جو اس کے برابر ایک نور آ رہا ہے یہ میرے وسیع خال میرے جانشین علی مرتضیٰ کا نور ہے، اور جو حجاب کے پیچھے جو نور تمہیں دکھ رہا ہے ایک پردہ ہے، حجاب نور کا پردہ، اس سے پیچھے ایک پردہ، ایک حجاب ایک نور ہے، وہ نور میری کنیز خال جناب سیدہ کا نور ہے، اور وہ جو دو چھوٹے چھوٹے نور اس نور کے ہاتھوں کے ساتھ آ رہے ہیں وہ میرے حسن و حسین کے نور ہیں۔ ایک مرتبہ جناب ابراہیم نے کا پروردگار جب یہ انوار اتنے مقدس ہیں ان کو کب خلق کیا؟ اللہ نے تعارف کروایا۔ اس کے بعد جناب ابراہیم نے جس کے لیے زحمت دی ہے، جناب ابراہیم نے دعا کی پروردگار اتنا بتا دے میں نے ان پنجتن کے انوار کو پہچان لیا، لیکن کچھ نور ہم دیکھ رہے ہیں جو پردے سے چھن کر کے آ رہے ہیں، ایک جالی کی مانند نکل رہے ہیں، جو ایک ریت کے ذروں کی مانند ہیں، جو ان پانچوں انوار کا طواف کر رہے ہیں، اور اتنے لا تعداد نور ہیں جن کو شمار نہیں کیا جا سکتا۔ اس وقت اللہ نے کہا ابراہیم پہچانو یہ کس کا نور ہے؟ کہا پروردگار یہ بتا دے یہ چھوٹے چھوٹے نور جو پنجتن کا طواف کر رہے ہیں کس کے نور ہیں؟ آواز قدرت آئی، یہ علی کے شیعوں کے نور ہیں، یہ علی کے شیعوں کا نور ہے۔ اب جناب ابراہیم نبی ہوتے ہوئے، جناب ابراہیم رسول ہوتے ہوئے، جناب ابراہیم خلیل ہوتے ہوئے دعا کرتے ہیں اللہم جعلنی من شیعت علی ابن ابی طالب، پروردگار مجھے بھی علی کے شیعوں میں سے قرار دے دے۔ ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر۔ پروردگار مجھے علی کے شیعوں میں سے قرار، یعنی علی کا شیعہ ہونا کس بلندی کا اور کس عظیم منصب کا نام شیعت ہے اذان گرہ۔ اب یہ تب طے ہوگا کہ جب جیسے اللہ نے کہا یہ علی کے شیعہ ہیں ویسے اللہ آج بھی کہے کہ یہ علی کے شیعہ ہیں، تب بات بنے گی اذان گرہ بھی۔ اور اتنا ہی نہیں، اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے چاہنے والوں کو اللہ نے جو درجہ دیا ہے، جو ہمارے ہاں شیعوں کے چھوٹے چھوٹے بچے مر جاتے ہیں سینے بلوک سے پہلے، پھر سوال ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ روایت کے جملے ہیں، سورہ آراب کی تفسیر پڑھیے گا اس میں ملے گا آپ کو، کہ ان بچوں کو جو دودھ پیچھے بچے کم سنی کے عالم میں مر جاتے ہیں ان کو کہاں رکھا جاتا ہے؟ جب پیغمبر اسلام معراج پر گئے ایک مقام پر جناب جبرائیل نے پیغمبر اسلام کو گزارا، پیغمبر اسلام نے کیا دیکھا کہ لا تعداد بچے ہیں اور خوبصورت گہواروں میں لیٹے ہوئے ہیں، اور ان کے منہ کے پاس جیسے جانور کا تھن ہوتا ہے جس میں دودھ سے کھینچا جاتا ہے، وہ بالکل نورانی کیفیتوں میں وہ چھوٹے چھوٹے نپل جیسے بچوں کے منہ کے پاس ہیں، اور ان کے منہ میں وہ
اللہ کی طرف سے وہ غذا ان کو مل رہی. اگر کسی سے وہ نپل چھوٹ جاتا ہے, وہ جس سے وہ دودھ پی رہے ہوتے ہیں وہ اگر ہٹ جائیں ان بچوں سے, تو ان بچوں کو رہنمائی کرنے کے لیے, دوبارہ اس کے منہ سے متصل کرنے کے لیے کس کو رکھا گیا, کون ان کی نگرانی کرنے کے لیے؟ جناب جبرائیل سے پوچھا, اے جبرائیل جب ان بچوں سے یہ نپل چھوٹ جاتا ہے تو ان کو کون لگاتا ہے؟ کہا یا نبی اللہ دنیا آپ پر مسخر ہے, آپ خود پوچھئے. جب جناب پیغمبر اسلام آگے بڑھے تو ایک مرتبہ ایک عظیم شخصیت کو آگے دیکھے آتے ہوئے دیکھا, اس عظیم شخصیت نے آکر کے سلام کیا, السلام علیکہ یا نبی اللہ, السلام علیکہ یا خاتم النبیین و سید المرسلین. اور جب سلام کرنے کے بعد پیغمبر اسلام کو سلام کیا تو سلام پیغمبر اسلام پوچھا کہ آپ کون ہیں اور کیا کرتے ہیں؟ کہا میں ابراہیم خلیل ہوں, اللہ نے ہم کو اس کام پر معمور کیا ہے, شیعوں کے بچوں کی تربیت کرتا ہوں اور ان کے منہ سے اگر یہ نپل ہٹ جائے تو میں وہ لگا دیتا ہوں. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اس شیعت کا لگاؤ کس سے ہے؟ اب یہاں سے میں آپ کو ایک فائدے کی طرف لے جانا چاہتا ہوں. اتنی جو زحمت دی ہے صرف اس لیے کہ یہ جو کچھ کمال دیا گیا اہل بیت علیہ السلام کے ذریعے, کہ سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ ہماری شناخت اور علامت عالم محشر میں, قیامت میں اجالوں کے ساتھ ہوگا, نور کے ساتھ ہوگا, ہماری کیفیت اور خلقت نور پر ہوئی ہے اگر ہم شیعت کے دائرے میں داخل ہیں تب. اور نور کا فائدہ کیا ہے؟ نور کا فائدہ دنیا میں سمجھنے کی ضرورت ہے. نور کا فائدہ کیا ہے؟ ہمارے مادیات کی دنیا میں بھی اس کو نور کہا گیا, لائٹ کو. اس کا فائدہ کیا ہے؟ کیا اس کا فائدہ ہے؟ آپ سامنے کی مثال ہے, موبائل ہے. موبائل کب تک چلے گا؟ کہا جب اس موبائل کو اس نور سے متصل کیا جائے. دن بھر میں کسی ایک وقت آپ کو معین کرنا ہر کرتے ہیں کہ آپ اس نور سے اپنے موبائل کو جوڑتے ہیں. اگر نہ جوڑا جائے چارجر کے ذریعے سے تو آپ کا موبائل نہیں چلے گا, اور ایک ایسے مقام پر آپ کو دھوکہ دے گا جہاں آپ سمجھ نہیں سکتے. لہذا اگر 24 گھنٹے اپنے تمام کانٹیکٹ کو برقرار رکھنا ہے, تمام رابطوں کو زندہ رکھنا ہے تو چارج کرنا ضروری ہے. اور کسی دن کے کسی ایک حصے میں آپ کو یہ اہتمام کرنا ہوگا کہ چارج کیا جائے. ایک فائدہ, ایک چیز یہ ہے. دوسری ذمہ داری ہے کہ چارجر بھی صحیح ہونا چاہیے. توجہ چاہیے. اگر چارجر غلط ہوا, موبائل کسی اور کمپنی کا ہو اور چارجر کسی اور کمپنی کا ہو, تو بظاہر ایسا دکھتا ہے کہ بہت جلدی موبائل چارج ہو رہا ہے, لیکن وہ چارج نہیں ہوتا. وہ بظاہر دکھتا ہے کہ موبائل چارج ہو رہا ہے, اور وہ کیا کرتا ہے, تیزی کے ساتھ چارج کر کے آپ کے موبائل کو بھی خراب کرتا ہے, بیٹری کو معدوم کر دیتا ہے. تجربہ کر کے دیکھ لیجئے. اس کا مطلب لوکل چارجر بھی نہیں ہونا چاہیے. جس چارجر میں صحیح صلاحیت ہو اس چارجر کا استعمال کر. ہر ایرے گہرے چارجر کو استعمال کرنا درست نہیں ہے. جس کے اندر اتنی قابلیت ہو جو اس موبائل کو چارج کرے اور اس کی بیٹری سلامت ہو تبھی لگایا جائے. یعنی اس کا مطلب یہ دنیاوی موبائل میں ایک ضرورت یہ ہے کہ اگر کسی سے رابطہ برقرار رکھنا ہے, رشتہ برقرار رکھنا ہے, کہ کبھی ہم کو دھوکہ نہ ہونے پائے, تو اس موبائل کو اس نور سے رشتہ دینا ضروری ہے, رابطہ کرنا ضروری ہے, چارج کرنا ضروری ہے. جب دنیاوی امور کو برقرار رکھنے کے لیے ایک موبائل کو صحیح چلانے کے لیے اس نور سے جوڑنا ضروری ہے, تو عقیدے کے بھی موبائل کو برقرار رکھنے کے لیے آل محمد کی ولایت کے نور سے متصل کرنا ضروری ہے. اور اس نور سے متصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ عقیدے کے لیے صحیح رابطہ اور صحیح چارجر کا استعمال کیا جائے. اور اگر غلط چارجر کا استعمال کیا گیا تو نقصان کیا ہوگا؟ اگر عقیدے کے موبائل کو کسی غلط, اب اس سے زیادہ وضاحت میں نہیں کر پاؤں گا, کسی غلط چارجر سے, کسی کم علم سے لیا گیا تو نقصان کیا ہوگا؟ نقصان یہ ہوگا کہ جیسے موبائل ہینگ کرتا ہے,
ویسے ہمارا عقیدہ بھی ہائن کرے گا. ہائن کی علامت کیا ہے؟ جب ہم کوئی معجزہ اہل بیت کا پیش کریں گے، کمالات آل محمد پیش کریں گے، تو چون چہرہ جب ہونے لگے کس کا مطلب عقیدے کا موبائل صحیح چل نہیں رہا ہے. ایک صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. جہاں کمالات آل محمد پہ اعتراض اٹھنے لگے، جہاں تکوینیات آل محمد پہ اعتراض اٹھنے لگے، اس کا مطلب کہیں نہ کہیں مشکل ضرور ہو رہی ہے. لہذا ضروری ہے کہ اس موبائل عقیدے کے موبائل کو صحیح چارجر کے ذریعے چارج کیا جائے تاکہ قیامت تک ہینگ نہ ہونے پائے اور سارے رابطے برقرار رہیں. اور دوسرا فائدہ اس موبائل میں ہے کہ دوسرے جو اینٹی وائرس ادھر سے ادھر آتے ہیں، وائرس آنے کے لیے ایک اینٹی وائرس کا استعمال کیا جاتا ہے تاکہ ادھر ادھر کے وائرس آ کر کے اس کو خراب نہ کریں اور تمام ہمارے رابطے برقرار رہیں. اسی لیے ولایت کے ساتھ ساتھ تبرے کا اینٹی وائرس بھی عقیدے میں دیا گیا ہے تاکہ صحیح طریقے سے استعمال کرتے رہو اور موبائل چلتا رہے. اے صلوات پڑھیے محمد والے محمد پر. ورنہ تبرہ بھی ہمارے یہاں، وہ بھی تبرہ سمجھداروں والا تبرہ، نہ سمجھو والا نہیں. صلوات پڑھیے محمد والے. وہ برات جو اہل بیت علیہ السلام نے جو راستہ بتایا، وہ اس راستے کی بات ہم کر رہے ہیں. ایزان کہہ رہا ہے دونوں لازم اور ملزوم ہے، اس لیے کہ ہمارا پہلا اساس دین کی کیا ہے؟ تبرے پر. کیا لا الہ، لا الہ کا کیا مطلب؟ کسی سے ہمارا کوئی رشتہ نہیں، الا اللہ یعنی محبت، بغیر تبرے کے مکمل نہیں ہے. ایک اور صلوات پڑھے محمد والے محمد. دوسرا فائدہ کیا ہے اہل بیت سے جڑنے کا؟ دوسرا اور اہم فائدہ کیا دنیا میں؟ ہم اس عقیدے کو کیوں قبول کریں؟ حریت پسند زمانہ ہے، آزادانہ زندگی گزاریں گے اور گزر جائیں. کیوں کسی کے ہاتھ میں اپنی زندگی کی بات جوڑ دے دیں تاکہ ہم ہمیشہ غلامانہ زندگی گزاریں؟ فائدہ کیا ہے؟ ذہن کر فائدہ آج کے غیبت کبرا میں اس زمانے میں سمجھنے کے لیے بہت اہم پوائنٹ میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. ایک انسان آپ سمجھ فرض کیجئے کہ جنگل اور صحرا کا سفر کرے اور ایک دم تاریکی چھا جائے، ایک دم اندھیرا چھا جائے، اور اس قدر اندھیرا ہو کہ اب وہ اپنے ہاتھ کو نہیں دیکھ سکتا، اتنا اندھیرا ہو، اتنا اندھیرا ہو کہ اپنے وجود کو نہیں دیکھ پا رہا. اب اس کو یہ نہیں معلوم ہے کہ ادھر ہمیں جانا چاہیے کہ ادھر جانا چاہیے، آگے جائیں پیچھے جائیں. اس کو اتنا پتا ہے کہ اس صحرا میں بہت سے موذی جانور بھی رہتے ہیں اور ادھر کھائی ہے، ادھر بھی کھائی پڑی ہوئی ہے، پیچھے بھی کھنڈر موجود ہے، اگر کدھر بھی جائیں گے تو زندگی ختم ہو جائے گی. آپ محسوس کریں ایسے اندھیرے بھرے ماحول میں اگر انسان سے پوچھا جائے کہ کیا تم اب سمجھتے ہو کہ بچ جائیں گے، ہماری زندگی بچ جائے گی، تو کیا کہے؟ جب اس کو کسی بات کی خبر ہی نہیں ہے، صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے اور چاروں طرف جانوروں کے امکانات پائے جاتے ہیں کہ کب حملہ کریں ختم ہو جائیں، تو اب وہ آگے بڑھے گا تو اپنی زندگی کو ختم ہوتے ہوئے محسوس کرے گا. صرف موت، اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ اس کے پاس نہیں. لیکن کوشش کرنے کے بعد، غور اور فکر کرنے کے بعد دور سے ایک چھوٹا سا جلتا ہوا چراغ دکھائی دے ایسے عالم میں، تو کیا کرے گا؟ اس چراغ کی جانب تیزی کے ساتھ بڑھے گا. کیوں بڑھے بھائی، تم کیوں جا رہے ہو؟ کہ اس لیے کہ چراغ جو جل رہا ہے وہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس چراغ کا ہونا کوئی چراغ جلانے والا بھی موجود ہے. یہ چراغ وہاں پر جل رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس چراغ کا جلانے والا موجود ہے، اور جب جلانے والا موجود ہے تو کم از کم ہماری زندگی کا محافظ بھی ہے، کم از کم ہماری زندگی کا محافظ بھی. اس کا مطلب ظلمت اور تاریکی عدم تک لے جاتی ہے، ہلاکت تک لے جاتی ہے، نور انسان کو زندگی تک لے جاتا ہے. عزیزان گرامی، نور انسان کو زندگی سے قریب کر دیتا ہے. باعث ہی ہمارا عقیدے کا معاملہ ہے، امامت کا عقیدہ آج غیبت کبریٰ میں اتنا ہی اہم ہے. چاروں طرف ہمارے لیے دشمن موجود ہیں اور اس اندھیرے بھرے ماحول میں اگر ہمارے پاس امامت کی روشنی موجود ہے تو ہم اس کی طرف بڑھتے چلے جائیں
گئے بیت القبلہ میں. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں یقین ہے کبھی نہ کبھی اپنے امام تک پہنچ جائیں گے. اس لیے کہ امامت کی روشنی ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ امامت کا وارث بھی موجود ہے, اور جب امامت کا وارث موجود ہو تو زندگی کا محافظ بھی موجود ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. رشتہ جو ہم جس راستے پر چل رہے ہیں اسی راستے پر باقی رہنا ہے. اس لیے کہ راستہ اس امام تک ہمیں لے جائے گا جہاں زندگی کی ساری سہولتیں, زندگی کے سارے مراحل موجود ہیں, اور آ کر کے زندگی تمام ہو جاتی ہے عزیزان گرامی. لہذا ہر انسان کے لیے ضروری ہے اس عقیدے کی سلامتی کے لیے اپنے امام سے رشتہ برقرار رکھے, امام سے رابطہ برقرار رہے. اور جس کا جیسا رابطہ ہوگا, جس کا جیسا رشتہ ہوگا, ویسے وہ امام سے قریب تر ہوگا عزیزان گرامی. ورنہ دعویٰ اس فہرست میں بہت ہم دعوے دار موجود ہیں. دلیل کیا ہے عزیزان گرامی؟ تڑپ ہونا چاہیے اللہ کے ہاں, خدا بندے عالم کے ہاں. معیار تقوی, خدا بندے عالم کے ہاں معیار یقین اور بھروسہ ہے. ایک عبرتناک واقعہ آپ کے سامنے رکھوں گا رفتے مسائل, توجہ چاہتا ہوں. جو لوگ گئے ہو انہوں نے دیکھا ہو کہ اللہ کے ہاں چھوٹا چھوٹا عمل کتنا عظیم عمل ہوتا ہے. اور اللہ نے کیا کہا؟ میری ولایت, یعنی اہل بیت کی ولایت اللہ کی ولایت, اور میری ولایت میں جو آ گیا اس کو دنیا کا کوئی عذاب نقصان نہیں پہنچا سکتا. جس کو میں بچانا چاہوں اسے دنیا کیا ختم کر دے گی؟ مسجد سہلا کو مسجد سہلا کیوں کہتے ہیں؟ بہت توجہ چاہتا ہوں. اس عقیدے کا فائدہ کیا ہے؟ ہم اس قلعے میں داخل ہوئے تو کیا مل رہا ہے ہم کو؟ یوں ہی گزر رہے ہیں. سب سے بڑا فائدہ کیا محسوس کریے؟ مسجد سہلا وہ مقام ہے کہ اگر کوئی 40 سے شنبہ بلا ناگا جا کر کے اس مسجد میں دعائے توسل پڑھے تو امام سے ملاقات ہوتی ہے. ایک عالم دین نے عمل کیا اور امام سے ملاقات ہوئی, امام نے اس عالم دین کو ڈانٹا اپنی لبن. کیوں کہ تم نے صرف مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے 40 منگل کی صحبتوں کو برداشت کیا, پابندی کی, تم ایسے کیوں نہیں بن جاتے کہ ہم تم سے خود ملاقات کریں؟ مولا وہ کیسے؟ کہا تمہارے جوار اور پڑوس میں ایک ضعیفہ رہتی, ہر شب جمعہ میں اس سے ملاقات کرتا ہوں. عالم دین محب حیرت. مولا اس کی اعمال کا؟ اس کا کوئی اعمال نہیں, بس ایک عمل مجھے بہت پسند ہے, اللہ کے ہاں کوانٹیٹی معیار نہیں کوالٹی معیار ہے. مقدار کی کوئی اہمیت نہیں ہے, کمیت کی کوئی کیفیت معیار ہے. امام نے پوچھا, امام سے پوچھا مولا کیا کرتی ہے؟ کہا اس کا ایک عمل مجھے بہت پسند ہے. کہا کیا ہے؟ جیسے ہی اذان ہوتی ہے وہ اپنے تمام ضروری کام تر کر کے اللہ کی عبادت کے لیے کھڑی ہو جائے, چاہے جتنا اہم کام ہو, ادھر اذان ہوئی ادھر وہ نماز کے لیے آمادہ. یہ عمل مجھے بے پناہ پسند ہے. اسی لیے امام نے فرمایا ملعون ہے وہ شخص جو مغرب کی نماز اتنی دیر میں پڑھے کہ ستارے نکل آئیں. ملعون ہے وہ شخص جو صبح کی نماز اتنی دیر میں پڑھے کہ ستارے غائب ہو جائیں. یہ امام کے جملے ہیں, آخری امام کے جملے ہیں. اذان گرا, خدا ہم سب کو توفیق دے امام کی اس لعنت سے بچنے کی. اذان گرا, یہ چھوٹے چھوٹے عمل امام سے قریب. تو عرض خدمت یہ کہ مسجد سہلا کو مسجد سہلا کیوں کہتے؟ مسجد سہلا وہ مقام ہے, جب امام تشریف لائیں گے تو اسی مقام پر امام کا گھر بنے گا. آپ نے سنا بھی ہوگا مسجد سہلا کو مسجد سہلا کیوں کہتے؟ مسجد سہلا کو مسجد سہلا اس لیے کہتے, سہلا ایک ضعیفہ تھی, اس کے نام پر یہ مسجد بنوائی گئی. اللہ نے کیا کہا؟ کہ جو ہمارا ہوتا ہے ہم اس کے ہو جاتے ہیں. کیا کیا اس بڑھیا؟ اس کے کارنامے کیا تھے؟ کہ یہ بڑھیا یا ضعیفہ جناب نوح علیہ السلام کے زمانے میں تھی. جناب نوح کیا نے جب اللہ سے عذاب مانگا, پروردگار یا ایک پروردگار ایک بندے سے کس قدر محبت کرتا ہے محسوس کرے.
اور ہم نافرمانی پر نافرمانی, خدا ہم سب کو توفیق دے اللہ سے قریب ہونے. ایزان بالخصوص میں اپنے لیے دعا کرنا چاہ رہا ہوں, ایزان کہہ رہا ہوں آپ محسوس کریں کہ اللہ کتنا محبت ایک بندے سے کرتا ہے. جناب ابن نوح نے کہا پروردگار اب میں سمجھا کہ تھک گئے, اتنا عرصہ گزر گیا, اب یہ ایمان لانے والے ختم کر دے, قصہ تمام ہو جائے. ٹھیک ہے میرے حبیب, تو نے عذاب کا مطالبہ کیا, بھیجیں گے, لیکن ایک کام اور کرو. کیا کرنا ہے؟ کہ مٹی کے چھوٹے چھوٹے برتن بناؤ. جناب نوح نے ڈھیروں مٹیاں جمع کی, گوندھار اور چھوٹے چھوٹے لادادار, دھوپ میں کھڑے کے مٹی کا برتن بنایا, شام ہو گئے سکھا کے آمادہ کیا, آواز پروردگار میں نے بنا لیا, کہیں کو توڑ دو, توڑ دیا. اب کیا کرے؟ کہ پھر بناؤ, پھر صبح سے شام تک چھوٹے چھوٹے برتن بنانا شروع. شام ہو گئی سکھا کے آمادہ کیا, کیا کرے؟ کہ توڑ دو. تین مرتبہ یہ کام اللہ نے کروایا. اللہ کا نبی بھی تو نبی ہے, آبادی پروردگار یا تو بنوا نہیں یا تو توڑوا نہیں. اگر بنواتا ہے تو توڑواتا کیوں ہے, اور توڑوا دیتا ہے تو بنواتا کیوں ہے؟ قائم نو یہی تو سمجھانا چاہتا ہوں. حکمت ہماری یہ ہے کہ تمہیں اپنے مٹی کے بنائے ہوئے برتن کو توڑنے میں درد ہوتا ہے, اور تم نے کتنی آسانی سے میرے بندوں کو تباہ کرنے کے لیے عذاب مانگ لیا, تمہیں درد نہیں ہوتا؟ جتنا درد تمہیں اپنے برتن کو توڑنے میں ہوتا ہے, اتنا ہی درد مجھے اپنے بندوں کو عذاب دینے میں ہوتا ہے. اس سے بڑھ کے کرم, اس سے بڑھ کے رحم پروردگار, اس سے بڑھ کے رؤوف پروردگار کون ہو سکتا ہے کہ اتنا نافرمان بندہ ہونے کے باوجود اللہ سزا دینے کے لیے تیار نہیں ہے؟ ایک شخص کو جنت جہنم کی طرف فرشتے لے جا رہے, فلک کو اس نے دیکھا, آواز قدرت آئی, فرشتوں رکو, کیوں؟ کیسے پوچھو اس نے کیا دیکھا ہے فلک کے؟ فرشتوں نے پوچھا کیا دیکھ رہے؟ کہا میں کبھی سوچ نہیں سکتا تھا کہ اللہ مجھے بھی جہنم میں ڈالے گا. آواز قدرت آئی کہ اس نے کبھی نہیں کہا, جھوٹ بول رہا ہے, لیکن آج اس نے ہماری رحمت کی طرف دیکھا ہے, اب میرے رحمت اس بات پہ تقاضا نہیں کرتی, اس کو جہنم میں جانے دو, اسے چھوڑ دو. یہ پروردگار رب اسے کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, رحیم کون؟ یہ اللہ نے 100 درجے رحمت کے پردے کیے. چوتھے امام نے فرمایا 100 درجے رحمت کے پردے پیدا کیے ہیں, جس میں دنیا میں اب تک 1 درجہ اتارا ہے, 99 درجے میدان محشر کے لیے رکھے ہیں. امام نے فرمایا اس 1 درجے میں ماں کی محبت بھی شامل ہے. تو غلط بہت طولانی گفتگو نہ ہو جائے, تو مجھے سہلا کیا ہے, کوئی اللہ کا ہو کے تو رہے. تو جناب نوح نے کشتی بنانا شروع کی, نوح کشتی بناؤ عذاب بھیجیں گے. جناب نوح صبح سے شام تک کشتی بنا رہے ہیں, مسجد کوفہ میں کشتی بننے لگی, اور وہ ضعیفہ ہر روز جناب نوح کے پاس آتی تھی, اے اللہ کے نبی میں آپ پر ایمان لائیں, خدا پر ایمان لائیں, اور آپ سے گزارش ہے کہ جب آپ کی کشتی چلنے لگے تو مجھے بھولیے گا نہیں, ضرور بلا لیجیے گا. یہ کہہ کے واپس آ جاتی, پھر اللہ کی عبادت میں مصروف. ہر روز آتی تھی, اللہ کے نبی پر سلام کرتی تھی, سلام کا اعلان کرتی تھی, اور الوہیت کا اقرار کرتی تھی, پھر واپس. لیکن جب جناب نوح کی کشتی چلی اور وہ بڑھیا اس کشتی میں نہ آ سکی, جتنے لوگ کشتی میں آئے سب بچے, بقیہ کشتی کے علاوہ جتنے تھے سب ڈوب گئے. اسی لیے جناب نوح کو آدم ثانی کہا جاتا ہے. بڑے بڑے پہاڑ, دنیا کے جتنے طول و طویل پہاڑ, درخت, سب ڈوب گئے, سب غرق ہو گئے. جب جناب نوح کی کشتی کو ہجودی پر رکی, اللہ نے کہا میرے حبیب میری اس ضعیفہ کو تم نے فراموش کر دیا, جاؤ ڈھونڈو. آواز دی پروردگار, اتنے عظیم طوفان میں اس بڑھیا کا خیمہ کہاں بچے گا, ہم کہاں تلاش کریں؟ آواز قدرت آئی, نوح بچانے والے ہم ہیں تم نہیں, حفاظت ہمارے لیے ہے, ہم نے حفاظت کی ہے, تم جاؤ ڈھونڈو تو صحیح. اجزا نے کہا جناب نوح جلدی سے تعجب کے ساتھ آگے بڑھے, اسی مقام پر آئے, مسجد سہلا اسی مقام پر. تو کیا دیکھا؟ جیسے پہلے خیمہ بنا تھا طوفان سے پہلے, ویسے آج بھی خیمہ بنا ہوا ہے طوفان کے بعد. تعجب سے جناب نوح خیمے میں داخل ہوئے, اس بڑھیا سے کہا تجھے کچھ خبر بھی ہے؟ کہا کیا ہوا اللہ کے نبی؟ کہا اتنا بڑا طوفان آیا تھا, ساری دنیا پانی پانی ہو گئی. کہا ہاں تھوڑی سی بارش ہوئی ہے, صرف میرا مصلی بھیگا ہے, صرف میرا مصلی بھیگا ہے. اس کا مطلب خدا بند عالم کا جو ہو جاتا ہے اللہ اسے غرق نہیں کرتا, اس سے نہیں ڈبوتا. کوئی ہو کے پروردگار کا تو دیکھے, دنیا کا کوئی طوفان اسے غرق نہیں کر سکتا,
اور آواز دیے نو میں نے اس بڑھیا کے خیمے کو خیمہ نہیں آنے والے زمانے میں اپنے آخری حجت کی مسجد میں تبدیل کر دوں گا. اس کے یقینی معصومہ نہیں ہے وہ, نبی کی زوجہ نہیں ہے وہ, کسی نبی سے رشتہ نہیں ہے, صرف الوہیت بھروسہ اور یقین تھا, تنہا ایمان لے کر گئی. اس کے ایمان کا فائدہ یہ ہوا کہ اللہ نے نہ صرف اس کو زندہ رکھا, اس کے خیمے کو قیامت تک کے لیے آخری حجت کے لیے مثال بنا کے قائم کر دیا کہ جب دنیا کا آخری حجت تشریف لائے گا تو اسی خیمے میں رہے گا جس کو مسجد کے نام سے جانا جائے گا, اور لوگ آ کر کے اسی خیمے میں دنیا میں آ کر کے امام کی بھی زیارت کریں گے اور اسلام کے پیغام کو بھی لے جائیں گے. صلوات پڑھی محمد والے. دنیا ہے انسان انفاق فی سبیل اللہ, اللہ کی بارگاہ میں کوئی ایک روپے کی اہمیت اللہ کی بارگاہ میں بڑی اہمیت ہے. ایسا نہیں کہہ رہا, خلوص یقین بھروسہ توکل خدا سے لگاؤ رشتہ رابطہ اتنا گہرا ہو جائے کہ دنیا کی کوئی چیز اس کے سامنے سب ہی اتنا نظر آئے. ایسا نہیں کہہ رہا, جب آخری امام آگے بات آ گئی ہے دیہی طرف تک مسائل, امام کو کب بھیجا جائے؟ شیخ وائلی نے لکھا اپنی کتاب مصائب آل محمد میں, جب امام آئیں گے تو دن جمعہ ہوگا اور عاشورے کا روز ہوگا, دس محرم کو امام کو کیوں بھیجا جا رہا؟ اس کا مطلب کربلا سے آخری امام کا گہرا رشتہ ہے. کربلا کے واقعے کا انتقام بہت اہم پوائنٹ ہے. ذہن کر, جب امام آئیں گے تو عاشور کا دن, جب امام تشریف لائیں گے تو کربلا جائیں گے. ہم جاتے ہیں کربلا, مظلوم امام کا روضہ دیکھتے ہیں, آنکھوں سے آنسو نکل آتا, صبر نہیں کر پاتے, گریہ شروع ہو جاتا. جو لوگ کربلا گئے ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا, کل ہم آپ کی خدمت میں فضائل زیارت اور کربلا کی کچھ فضیلتیں آپ کے سامنے پیش کروں. کتنے خوش نصیب ہیں ہم کہ اللہ نے ہم کو ولایت آل محمد کو پہچانوایا. اپنے والدین کے احترام کے لیے ایک رشتہ کافی ہے کہ انہوں نے ہم کو پیدا کیا تو آنکھ کھلی تو شیعہ تھے, شیعہ ہونا اور ہے شیعہ بننا اور ہے. اہل بیت کے گھرانے پر خلقت ہماری ہوئی, اس میں سب سے بڑا کارنامہ ہمارے والدین کا. خدا ہمارے والدین کو, جن کے دنیا میں والدین باقی ہیں ان کے سارے کو دنیا میں برقرار رکھے, دنیا کی تمام آخروی اخروی اور دنیاوی بلایا سے ان کو محفوظ رکھے. میری والدہ کی طبیعت علیل ہے, میں آپ سے گزارش کروں گا پروردگار امام کے سب کے مشفاء کاملہ جل رکھے. والدین کے شکرانے کے لیے اس اور ساری آپ صحبتیں چھوڑ دیجئے, ان کے ایک ایک عمل کے کوئی جواب ہمارے پاس نہیں ہے, نہ ہو سکتا ہے, لیکن اگر اس کو بھی آپ نظر انداز انسان کر دیں تو کیا اس کو نظر انداز کر سکتا ہے کہ انہوں نے پیدا کیا تو ہم شیعہ تھے؟ بہت بڑا رشتہ ہے عزاداروں, بہت بڑا رشتہ ہے یہ ہمارا والدین سے کہ انہوں نے ہم کو پیدا کیا تو ہم عزادار حسین. کرم ہے اس ماں کا جو ہمیں بچپنے میں مجلس میں لے آئی اور تبرک لیا اور انگلی سے چٹایا, چٹا کے بتایا میرے لال یہ غذا ہے, یہ برکت ہے, اس کو ضرور محسوس کر لے. تھوڑا سا بھی تبرک ملا, اگر کئی بچے تھوڑا تھوڑا سا ہی اپنے بچوں پر تقسیم کر کے بچائے میرے لال, اس سے رشتہ نہ ٹوٹنے پائے. یہ احسان کے لیے کم ہے. جائیے کربلا, جائیے دیکھیے مظلوم کا روضہ, بادشاہی دیکھیے, شہد شاہی حسین کی دیکھیے. کل وہ مقتل جہاں حسین کا لاشا بے گور و کفن پڑا تھا اور جنازے پر گھوڑوں کو دوڑایا جا رہا, ایک اکیلی بہن محافظ بنی کھڑی تھی اور پسرے صاحب کو آواز دے رہی, اے پسرے صاحب تجھے شر نہیں آتی, میرے ماں جائے کا لاشا بہا بہا بہا.
آج اللہ نے اسی مقام پر میرے مولا کا روزہ بنوایا ہے، آج ایک لمحے کے لیے حسین کے ذریعے خالی نہیں ہے، ہزاروں کی تعداد میں مولا کے ذریعے کے بعد ظاہر حسین مولا کو ہاتھوں ہاتھ دیے ہوئے غربت حسین آج آپ جا کے محسوس کریے، امام کے مملکت اور بادشاہت کو عزادار و امام زمانہ بھی کربلا آئیں گے جب ہم گنہگاروں کا دل وہاں پر جاتا ہے اور بے ساختہ روتے رہتے ہیں، میرا امام جو کربلا جائے گا کیسے برداشت کرے گا، جس کے جد کو بے گور و کفن رکھا گیا ہو، جس کے جد کو بھوکا پیاسا شہید کر دیا گیا ہو، اسی لیے امام نے فرمایا ہے جناب نہیمی کا پروردگار اے میرے بابا سلام اس حسین پر جس کے ہڈیوں کو گھوڑوں کی ٹاپوں سے توڑ دیا گیا، سلام اس مظلوم پر جس کا لاشا نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا، عزادار و فکر سنیے گا جب امام آئیں گے تو ذریعہ حسین کے قریب بیٹھ جائیں گے، اور ایک مرتبہ جیسے ذریعہ کے قریب بیٹھے شیخ والی فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ذریعہ سے خون ابلنے لگے گا، دو ہاتھ ایک مرتبہ نمودار ہوں گے، ان دونوں ہاتھ تک ننا سا جنازہ ہوگا، حسین کی غربت کا اعلان ہو رہا ہوگا، اس چھوٹی سی میت کو امام زمانہ کو دیا جائے گا، امام